بسم اللہ الرحمن الرحیم، پریس کلب ضلع آباد کا ٹور جو ہے وہ اس وقت نران دگان کی سیر پر ہے، اور نران دگان سے ملحق جو خوبصورت ویلیز ہیں، وادیاں ہیں، وہ ہمارا جو ہے وہ ناس ہماری منزل تھی، وہاں آج ہم پہنچے ہیں۔ اس وقت جو ہے وہ بیسر، یہ 27 منزل تقریباً 10,500 یہ علاقہ جو ہے اس کو اصل میں مارہو کا علاقہ کہا جاتا ہے۔ یہ گلگت بلتستان کا کے پی کی جانب سے جب ہم نران سے آئیں تو جب ہم گلگت بلتستان میں داخل ہوتے ہیں تو یہ داخلی دروازہ اس کو کہہ سکتے ہیں کے پی کی جانب سے گلگت بلتستان کا، اور یہ تائی شہر ہے، پہلا شہر ہے بیسر، اور یہ بڑی خوبصورت ویلی ہے۔ یہاں پر جو ہے وہ کافی زیادہ سیاح جو ہیں جب وہ رخ کرتے ہیں نران سے بابو سر ٹاپ کا، تو بٹا کنڈی سے ہوتے ہوئے جو اگلا ان کا پڑاؤ ہوتا ہے وہ بیسر ہوتا ہے۔ سطح سمندر سے یہ تقریباً 10,500 جو ہے اس کی بلندی ہے۔ اسے آگے جا تھوڑا سا سمندر کے آگے جائیں گے ہم تقریباً 4 یا 6 کلو میٹر آگے تو بابو سر جھیل جو ہے وہ آگے آ جائے گی، اور اس کی اگلی منزل جو ہے وہ بابو سر ٹاپ ہوتی ہے۔ موسٹلی جو سیر کے لیے آتے ہیں وہ بابو سر ٹاپ کو جاتے ہیں، اور وہاں پر پہنچ کر جو ہے وہ اپنا جو ہے وہ ہوتا ہے۔ اس کے آگے چناس کی جانب جو ہے وہ اترائی ہی اترائی ہے، تو یہ جو ہے بڑا خوبصورت علاقہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کی قدرتوں کے شاہکار دیکھ رہے ہو، آپ جو ہے وہ نران دگان آئیں، بابو سر ٹاپ کی طرف جائیں تو رستے میں اس مقام پر رکیں، تو آپ کو جو ہے وہ خدا کی جو قدرت ہے اس کے اعلیٰ شاہکار جو ہے وہ ایک شاہکار یہ بیسر ویلی بھی نظر آئے گی۔ اجازت دیجیے اگلی منزل تک۔